খবরের পথ ধরো, খবরের পথ ধরো, तो दोस्तों ये कंगालू जो सेवन सिस्टर के नारे लगा रहे हैं और ऐसे ही कह रहे हैं कि हिंदुस्तान को डिवाइड करेंगे, इनको खुद ही पता है कि हिंदुस्तान के साथ इतना पावर है कि अगर हिंदुस्तान 1971 कर सकता है तो 2026 भी कर सकता है, बहुत इजीली कर सकता है। ये कंगालू हिंदुस्तान के लिए 30-45 मिनट का काम है। 30-45 मिनट में सारा बांग्लादेश तमाम हो जाएगा। लेकिन इन कंगलू को, मदरसे चाप को, इसके अंदर जो चीजें आई है वो बहुत ज्यादा अफसोसनाक है। ये अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं और अपने आप को एक दूसरे को ही काटेंगे। ये एक दूसरे को ही काटेंगे और ये ही बांग्लादेश को ही डिवाइड करेंगे और बांग्लादेश से एक और नासूर बनाएंगे। जिस तरह के लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद के लोग पहुंच गए हैं बांग्लादेश, तो ऐसा ही लग रहा है। हिंदुस्तान ने बहुत ज्यादा सब्र किया। ये कितने वक्त से, कितने अरसे से चला जा रहा है कि बांग्लादेश की तरफ से ये हो रहा है, हिंदुस्तान के अगेंस्ट नारे लगाओ, हिंदुस्तान के अगेंस्ट स्टेटमेंट दे दो, हिंदुस्तान के अगेंस्ट ये कहो वो कहो। वहां पर बांग्लादेश का एम्बेसडर बुलाया गया है हिंदुस्तान में कल और उनका सॉफ्टवेयर अपडेट किया गया है। कह दिया कि मच्छर, आपका देश मच्छरदानी और आपके लोग मच्छर की तरह है। हम एक चपेट में 30-45 मिनट में सारा काम तमाम करेंगे। आधे घंटे के लोग हो आप लोग, फिर आप लोग इस तरह के बड़े स्टेटमेंट, इस तरह के बड़े चीजें कैसे मार सकते हो? हिंदुस्तान की एम्बेसी पर बांग्लादेश में जो अटैक हुआ है, अटैक कह सकते हो, और जिस तरह के स्टेटमेंट बांग्लादेश से आए हैं, इसके बाद भी हिंदुस्तान सब्र कर रहा है, क्योंकि यहां पर आपको डिफरेंस दिखाई दिया जा रहा है कि एक एजुकेशन वाले लोग कैसे होते हैं और मदरसे चाप, सड़क चाप, कंजर मुसलमान कैसे होते हैं। हर एक चीज में, जिस दिन से हमने बांग्लादेश में एक हाल में मौलवी बैठकर चीखे मार रहा था कि पाकिस्तान और लोग, ये 1.5 फुटिया बांग्लादेशी चीखे उसके साथ मार रहे थे कि जिंदाबाद, उसी ही दिन से हमको समझ आया कि भाई गंद और भी ज्यादा हो गया है कंगालू में। अब एक कंगालू जिस दिन से आपके प्रॉब्लम और आप अगेंस्ट इंडिया बहुत ज्यादा बोल रहे हो, उसी दिन से आज तक आपका ना 5.84% का ना सब कुछ तमाम हो गया है। इकोनॉमी आपकी गर्क होने वाली है। ये मत समझो कि हिंदुस्तान खामोश बैठा है या चुप बैठा है तो वो कुछ नहीं कर सकेगा। हिंदुस्तान के लिए आप कुछ भी नहीं हो, वो मच्छर की तरह आपको मारेगा। बांग्लादेशियों में एक प्रॉब्लम यह है कि ये अपने भाई को कॉपी कर रहे हैं। जो आसिम मुनीर कहे, जो लश्कर तैयबा कहे, जो जैश मोहम्मद कहे, वही बांग्लादेशी करेगा। लेकिन बांग्लादेशियों को यह भी ध्यान में रखना होगा कि आपके बड़े भाई जो आपको रास्ता दिखा रहे हैं, उसके 93,000 पतलूनें उतार दी गई थी। 93,000 पतलूनें उतार दी गई थी और वो तो 1971 था। अब तो भारत एक और लेवल पर पहुंच गया है, एक और पावर है। अब इस 93,000 को 3-4 से मल्टीप्लाई करो भाई, मल्टीप्लाई करो, फिर वो अदद जो सामने आएगा, नंबर सामने आएगा, उतनी पतलूनी उतार दी जाएगी। अपने देश के बारे में सोचो। ये जो लोग आए हैं सड़क चाप, मदरसे चाप, ये जो बाहर आए हैं सड़कों पर चीखे मार रहे हैं, एजुकेशन का कोई भी ना चीज आपको इसमें दिखाई नहीं देगी, क्योंकि ये लोग, शेख हसीना गई वहां पर, आए यूनिस, ये चचेरा भाई आसिम वाका, ये आया और ये लोग वही ही यूनिवर्सिटी छोड़ गए और फिर बात करने लगे पाकिस्तान और यूनिस की बातें करने लगे। और पाकिस्तान आसिम मुनीर से लेकर लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद और ऐसा ही इनके साथ साथ ये जो यूनिस है, ये सब चूरन खिलाने वाले लोग हैं मजहब के नाम पर, मजहब के नाम पर। और बांग्लादेशी तो रेडी बैठा था, बांग्लादेशी रेडी बैठा था और कंगालू की तरह ना बन गया। कंगालू जब हम कहते हैं तो इसमें आपको किसी को भी बुरा नहीं मानना चाहिए, क्योंकि ये कंगालू इतने नालायक लोग हैं कि इनको पता है कि हिंदुस्तान ने अगर टान ली और हिंदुस्तान का सब्र का पैमाना लबरेज हुआ, तो वो जब आएगा तो वो कहानी और बात अलग सी होगी। 93,000 मजाक नहीं था, 1971 मजाक नहीं था।
اور اب تو 2026 میں اگر آپ بات کرو تو وہاں پر تو 13 دن لگے تھے نا. 3 دسمبر 1971 سے 16 دسمبر 1971 تک بات چلی. لیکن یہاں پر 45 منٹ میکسیمم 45 منٹ کی بات ہوگی اور آپ کا کام تمام ہوگا. آپ کا کام تمام ہوگا اور خود ہی بنگلہ دیش کے لوگ چیخیں مار رہے ہیں, چلا رہے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہو, سیون سسٹر کے چیخیں سٹیٹمنٹ دینا. ہندوستان کے اگینسٹ نفرت, پاکستان کی طرف سے ہندوستان کے اگینسٹ نفرت, کنگالو کی طرف سے یہ بیکاری, اور کنگالو جتنا بھی ان کے ساتھ ہیلپ کیا جائے, جتنا بھی ہندوستان کیا ہے اس لوگوں کے لیے, آزادی دلائی, ایسا ہی رکھتے کہ ان کے ماں بہن اور بیٹیوں کے ساتھ پاکستانی دلے حرامی ریپ کرتے, ان کے مردوں کے ساتھ. صرف 1971 میں پاکستان نے صرف بنگلہ دیشی عورتوں کے ساتھ نہیں, مردوں کے ساتھ بھی کیا تھا ریپ, گفے میں سب کچھ ڈالا تھا. تو چھوڑتے کہ وہی اسی ہی وقت سب کچھ کرتے. اس طرح سچویشن میں ہندوستان وہ دیش ہے کہ بنگلہ دیش کنگالو کی عزت بچائی ہے, اور اسی ہی بندے نے یا اسی ہی دیش نے جس نے کنگالو کی دیش بچائی ہے, ان کی عزت بچائی ہے, ان کی بیٹیاں ماں بہن سب بچائے ہے, وہ اب آتے ہیں ہندوستان کو وارننگ دے رہے ہیں اور ہندوستان کے اگینسٹ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. اگر ہندوستان اس وقت یہ کام نہیں کرتا اور آپ کو آزادی نہیں دیتا تو اس ٹائم آپ نہ سب بنگلہ دیش حرامی ہوتا. تو دوستو, اگر کنگالو کو آپ گدھا کہہ دو, اگر کنگالو کو آپ کتا کہہ دو, تو یہ صحیح بات نہیں ہے. آپ اس کو ایک ہی چیز کہہ سکتے ہو اور وہ ہے سور. یہ سور کی اولاد ہے, یہ کبھی بھی نہیں سدھرے گی. اس کے باتیں, اس کے سٹیٹمنٹ, اس کو خود ہی پتہ نہیں ہے کہ یہ کتنا بڑا کانڈ کرنے والا ہے, یہ کتنے مسائل اپنے لوگوں کے لیے بنا رہے ہیں. خود ہی کنگالی سوچ رہے ہیں کہ حرامیوں, آپ تو وہاں پر سٹیج میں پر کڑے ہو اور مائک ہاتھ میں پکڑ کر چیخیں مار رہے ہو سیون سسٹر کی. اگر وہ یہاں پر آ گئے تو ہمارا سب کچھ تمام ہو جائے گا, ہمارا سب کچھ تمام ہو جائے گا. اور یہ جو بنگلہ دیش میں ہندوستان ایمبیسی پر اٹیک کہہ دو سٹیٹمنٹ دیا گیا ہے اور وہاں پر نقصان پہنچنے کی کوشش کی ہے جو کمشنر ہے وہاں پر, تو یہ کوشش کبھی ہرگز بھی مت کر, یہ ہرگز بھی یہ ٹرائی مت کرنا, کیونکہ وہ ٹائم آ گیا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ بس ہندوستان نے بھی کہا کہ اب بات ختم, اب ہم نہ ان لوگوں کو سدھریں گے, اور یہ لوگوں کو اس طرح سبق سکھائیں گے کہ آئندہ آنے والے وقتوں میں کبھی بھی یہ ہندوستان کے طرف نہ برے آنکھوں سے نہ ہی دیکھے. ہم مذاق توڑی سمجھا ہے, ہم پشتوں میں ہماری کہاوت ہے کہ بھائی پہلوان ہوتا ہے, اس میں پیشنٹ ہوتا ہے, اس میں سچائی ہوتی ہے, اس میں اس کے ساتھ ٹیکنکس ہوتے ہیں, ان میں پاور ہوتا ہے. اور یہ جو مچھر جیسے نئے لونڈے آپ لوگوں نے دیکھا ہو نا, وہ چیخیں بہت زیادہ مارتے ہیں. آپ نے لوگوں نے WFP میں دیکھا ہوگا کہ جو بندہ کمزور وہی ہی بہت زیادہ اونچا چھلانگ مار رہا ہے. یہ چھلانگ مارنا اور یہ باتیں کرنا, یہ سٹیٹمنٹ دینا, یہ صرف اور صرف کمزور لوگوں کی کا کام ہے. اگر ہمت ہے تو سامنے آ جاؤ, کوشش کرو. سیون سسٹر کی بات کر رہے ہو نا, تو کوشش کرو کہ وہاں پر آپ کے ساتھ کیا ہوگا. پتلونوں کی ہسٹری آپ بھول جاؤ گے, وہ کچھ بھی نہیں. آپ سوچ رہے ہو کہ ہندوستان خاموش بیٹھا ہے, اس لیے خاموش بیٹھا ہے کہ نہیں کر سکتا ہے, لیکن ٹائم آنے پر جب وہ کرے گا تو آپ کی چیخیں ایسٹ اور ویسٹ سے ساری دنیا سنی, اور پھر وہی بنگلہ دیشی, وہی کنگالو آئیں گے اور کہیں گے کہ ہم نے کہا تھا نا کہ پنگا نہیں لینے کا. اور ہندوستان سے کبھی بھی کنگالو پنگا لینے کا نہیں, کیونکہ اگر آپ ہندوستان کے ساتھ پنگا لوگے تو ہندوستان آپ کی حالت بہت زیادہ بری کرے گا, اور ہندوستان آپ کو بہت زیادہ اچھا سبق سکھائے گا. یہ جو بنگلہ دیش کر رہا ہے اور یہ جو بنگلہ دیش نے کیا ہے اب تک, اب ایسا لگ رہا ہے کہ اب جا کے ہندوستان کا یہ پہلا سٹیپ ہے. یہ پہلا سٹیپ ہے. ایمبیسڈر بلاؤ, اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرو, سمجھاؤ. اگر پھر بھی نہیں سمجھے تو سمجھنے کا طریقہ یاد ہے ہندوستان کو, اور ہندوستان کو پتا ہے کہ کیسا بھائی صاحب کس کو سکھائے, کس کو بتائے اور دنیا کو دکھا دے. اور ان کے ساتھ ساتھ اس بار نا اتنا بڑا ہتھوڑا ملے گا اگر یہ لوگ خاموش نہیں ہو جائے, کہ ان کے ساتھ ان کا بھائی جو ہے بیکاری,
یہ بھی سوچے گا کہ یہ کیا ہو گیا اور کیا کر سکتا ہے ہندوستان. ابھی تو اندر کے اندر سارے پاکستان کو پتا ہے, پاکستان کی گورنمنٹ, بنگلہ دیش کی گورنمنٹ, کنگالو, بیکاری, دونوں کو پتا ہے کہ ہندوستان کس طرح بڑی پاور ہے. لیکن پھر بھی یہ چیزیں مار رہے ہو. اس کا نتیجہ, اس کا رزلٹ بہت برا ہونے والا ہے اگر آپ یہاں سٹاپ نہیں کرو گے. تو دوستو, آپ بھی لکھو کنگالو کے بارے میں, بیکاریوں کے بارے میں, اس کے سڑک چاپ, مدرسے چاپ, بیکاری لوگوں کے بارے میں, مچھروں کے بارے میں, ڈرٹ فٹیوں کے بارے میں. اور ہم ہمیشہ ہندوستان کے ساتھ کڑے ہیں, اور ہندوستان ہمیشہ ایسا ہی سربلند رہے گا, ایسا ہی پاورفل رہے گا. یہ تھی ہماری ویڈیو. جے ہند, جے افغانستان, جے انڈیا, جے افغانستان, جے ہندوستان, جے افغانستان.